جب کوئی شخص بلا کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا جسے کوڑ کہا جاتا ہے مقدس کلام کہتا ہے کہ ایک کوڑی کو پانچ کام کرنے ہوتے تھے کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ پانچ کام کون سے تھے اگر نہیں تو بائبل سٹڈی کا یہ سیشن خاص طور پر آپ کے لیے ہے تاکہ ہم ان باتوں کو جو مقدس کلام میں تحریر ہیں اور کچھ روحانی اسباق کو جان سکے میں بھروسہ رکھتا ہوں خداون اپنے کلام میں سے کچھ نئی باتیں پر ظاہر کرنے کو ہے مقدس کلام میں خدا کا بندہ زبور 90, زبور 103 میں کہتا ہے اے میری جان خدا کو مبارک ہے اور اس کی کسی نحمت کو فراموش نہ کر یاد رہے آج بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن پر خدا اپنی محبت اور اپنے فضل کو کثرت کے ساتھ ظاہر کرتا ہے لیکن ایسے ایسے لوگوں کی تعداد ایک بہت بڑی ہے جو خداوند کی رحمتوں محبتوں کے باوجود اس کے احسانوں کو فراموش کرتے یا بھول جاتے ہیں اور لوٹ کر نہیں آتے کہ خداوند کو شکریہ کہہ سکیں تھینک یو کہہ سکیں نقد اس میں زبور نویس زبور ایک سو تین میں کہتا ہے وہ کہتا ہے زبور داؤد کہتا ہے بزرگ داؤد کہتا ہے میری جان خدا کو مبارک ہے اور اس کی کسی نحمت اس کی کسی مہربانی کو فراموش نہ کر بھول نہ جا اور وہ کہتا ہے کیوں نہ بھول جا اور لکھے آگے وہ کہتا ہے کہ کون کون سی شفقت کون کون سی محبت وہ کہتا ہے میری جان خدا تجھے تیرے گناہوں کو معاف کرتا ہے خدا تجھے ہلاکت سے بچاتا ہے مقدس ہے وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے وہ تیرے سر پر شفقت اور رحمت کا تاج رکھتا ہے وہ تجھے عمر بھر

پراموش کر دیتے ہیں اور ایسا ہی ایک پیسج ہمیں مقدس کلام میں سے مقدس لوکا کی انجیل میں نظر آتا ہے جہاں پر مقدس کلام کہتا ہے اگر مقدس لوکا کی انجیل سطرہ باب اور اس کی یارویں آیت سے پڑھیں تو جب خداون یسو مسیح کا چرچہ گرد و نوا میں ہونا شروع ہو گیا تے یسو وہ شخصیت ہے جو بیماروں کو صحت دیتی ہے یسو وہ طاقت اور قدرت سے لبریز ہے جو لوگوں کو آج آرام دے رہا ہے اور وہ جس سمت جاتا ہے لوگ اس کے پیچھے ہوتے ہیں اور جو اسے چھوتے ہیں جنہیں وہ چھوتا ہے وہ آرام پا جاتے ہیں مقدس کلام میں پڑھ کر دیکھیں لکھا ہے لوکہ کی انجیل میں ہی کہ لوگ اپنے بیماروں کو چار پانیوں پر لے کر یسو کے پیچھے پیچھے دوڑتے تھے تاکہ کسی طرح اسے ملے یسو انہیں چھوئے اور وہ یسو کی قدرت و طاقہ سے آرام پا جائیں مقدس کلام میں مقدس نوکر کی انجیل سطر باپ میں ہمیں ایک واقعہ نہ ملتا ہے اور یارگی آیٹ میں لکھا ہے اور ایسا ہوا کہ یرشنم میں جاتے ہوئے وہ سامریہ اور گلیل کے بیچ سے ہو کر جا رہا تھا اور ایک گاؤں میں داخل ہوتے وقت دس کوڑی اس کو ملے انہوں نے دور کھڑے ہو کر بلان دواز سے کہا اے یسو اے صاحب ہم پر رحم کر اب دیکھیے یہاں پر مقدس کرام میں لکھا ہے کہ دس کوڑی خداون یسو مسیح کو ملے ہیں اور یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ لکھے وہ دور کھڑے ہوئے یسو کو پکار کر کہتے ہیں کہ اے خداون اے یسو اے صاحب ہم پر رحم کر اب غور کیجیے گا کہ لوگ جب بیماریوں میں مبتلا ہوتے وہ یسو مسیح کے پاس آتے تاکہ اسے آرام پا سکیں لوگ اپنے بیماروں کو یسو کے پاس لاتے تاکہ وہ آرام پا سکیں لیکن کوڑیوں کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ دور کھڑے ہو کر خداون یسو مسیح کو پکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے یسو اے صاحب ہم پر رحم کر آپ سمجھ پا رہے ہیں کہ یہ بیمار ہیں کوڑ کے مرض میں مبتلا ہیں اور میں آپ کے علم میں اضافے کے لیے یہ بات بتاتا چلوں کہ یاد رہے کہ آج جس طرح کے کوڑ کو ہم دیکھتے ہیں یہ اس کوڑ کی جو کہ کبھی ماضی میں موجود تھا یہ اس کی ایک شکل ہے مقدس کلام میں جس کوڑ کے بارے میں ہم ذکر پڑھتے ہیں وہ آج کے کوڑ سے مختلف تھا لیکن کیونکہ اس وہ بیماری جو تھی وہ آج کے کوڑ سے ملتی جلتی ہے اس لیے اسے کوڑ کا نام دیا گیا اگزیکٹلی exactly وہ کوڑ نہیں تھا بلکہ کوڑ جیسی ایک بیماری تھی جس میں انسان کے جسم جو ہے وہ آستہ آستہ خراب ہونا گلنا شروع ہو جاتا اور مقدس کلام میں سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ وہ کس طرح ایک سے دوسرے میں وہ بیماری پھیلتی اور بڑھتی چلی جاتی تھی اور مقدس کلام میں جب کوڑیوں کے بارے میں لکھا ہے جو یہاں دور کھڑے ہیں کہ جب کوئی اس بلا کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا اسے پانچ کام کرنے لازم قرار دے دیے جاتے تھے اور یہ الہی حکم تھا کہ اسے ایسا کرنا ہے وہ کون سے پانچ کام ہیں میں چاہوں گا مقدس کلام میں سے آپ میرے ساتھ توریت کی تیسری کتاب جو بزرگ موسیٰ نے تحریر کی میں چاہوں گا عبار کی کتاب آپ کھولیے اور ہم مقدس کلام میں سے عبار کی کتاب اس کا تیروہ باب اور اس کی پینتانی سویں کہ جب کوئی شخص اس بیماری میں مبتلا ہوتا وہ کائنوں کے پاس جاتا کائن اسے ملاختہ کرتے اسے دیکھتے اور اس کے بعد سات دن اسے آئیسولیٹ کرتے الگ کرتے اور پھر اس کا مشاہدہ کیا جاتا اور اگر یہ بات ثابت ہو جاتی کہ اس کے بدن میں کوڑ پھیل رہا ہے تو پھر وہ پانچ کام کون سے تھے جو کرنے اسے ہوتے تھے اور آپ اندازہ لگائیے گا کہ یہ کس وجہ سے اسے بلا کی بیماری جو ہے وہ کہا گیا ہے مقدس کلام میں پینتانیسویں آیت مینک ہے اور جو کوڑی اس بلا میں مبتلا ہو اس بیماری کو یاد رہے ایک بلا کہا گیا ہے کام کہتے ہیں لیکن ہے کہ جو بلا کی بیماری میں مبتلا ہو اس کے کپڑے پھٹے اور اس کے سر کے بال بکھرے رہیں یاد رہے پہلے ہی طاعت جو مقدس کلام میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص کوڑی ہو جائے بائبل سورس یہ آپ کے لیے خاص طور پر بات ہے آپ سمجھ جائیے لیکن جب کوئی قائم کسی کو کوڑی قرار دے دیتا تو لکھا ہے کہ پہلا کام جو سے کرنا ہوتا وہ اس کے کپڑے چاک ہو کیے جاتے یا اس کے کپڑے اسے پھٹے رکھنے پڑتے کوئی شخص کب اپنے کپڑوں کو پھارتا ہے اگر آپ بائبل کے طالب علم ہیں تو سمجھ پا رہے ہوں گے اور آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ مقدس میں پڑھ کر دیکھیں پیدائش کی کتاب میں ہی لکھا ہے لکھا ہے کہ جب بزرگ یعقوب نے یہ جان لیا کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ مارا یوسف پھاڑا گیا تو لکھا ہے اس نے اپنے پیراہم اپنے کپڑے کو چاک کیا پڑھ کر دیکھیے ایوب نے جب یہ جان لیا کہ اس کے بیٹے اب اس دنیا میں بچے نہیں رہے اس نے اپنے کپڑوں کو چاک کیا مردگی نے جب یہ جان لیا کہ موت کا پتوا پوری قوم پر صادر ہو گیا اس نے اپنے کپڑوں کو چاک کیا تو یہاں پر دیکھا جب کوئی اس بلا کی بیماری میں مبتلا ہو وہ جیتا تو ہے لیکن گویا جس طرح کوئی شخص ماتم کرتا ہے کوئی شخص جیتا ہے زندہ ہے زندہ لائے لیکن مردہ ہو ایک طرح سے یہ بات یہ کی جارہے ہے کہ جیسے کوئی شخص کسی کے مرنے پر ماتم اور غم اور دکھ کا اظہار کرتا جب کوئی شخص کوڑی ہو جاتا وہ ایک طرح سے جیتے جی اپنی زندگی پر ماتم کر رہا ہوتا کہ میں جیتا تو ہوں لیکن گرویا موت جو ہے وہ مجھ پر تاری ہے اور زندہ کہلاتا ہوں پر ہے مردہ یا اس کے کپڑے پھٹے ہوں یہ اصول تھا جو اس کے لیے متعین تھا اور جسے وہ تبدیل نہیں کر سکتا تھا تو یہ پہلا کام لیکن اس کے سر کے سر بال بکھرے رہیں تو یاد رہے یہ بالوں کا بکھرا ہونا یہ تو ظاہر کرتا ہے کہ یاد رہے جب کوئی شخص کوڑ کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر اس کے جو بال تھے انہیں سمیٹ کر رکھنا مطلب وہ شیو نہیں کروا سکتا تھا اس کے بال بکھرے رہتے اور اگر آپ ہسکل کی کتاب کو پڑھیں تو ہمیں وہاں سے اندازہ ہوتا ہے پتہ لگتا ہے کہ جب کسی کا کوئی عزیز مر جاتا تھا تو اس غم کے اظہار کے لیے لوگ اپنے بالوں کو جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیا کرتے بکھیر دیا کرتے تاکہ غم یا ماتم یا دکھ کا اظہار جو ہے وہ کر سکے تو یہاں پر لکھا ہے کہ اس کے کپڑے پھٹے ہوں اس کے بال بکھرے ہوں آپ سمجھ پا رہے ہیں کہ جب کوئی شخص جس کی داڑھی بڑھتی چلی جائے بال بڑھتے چلے جائیں اور وہ اس مرض میں مبتلا ہو تو انسان ایک طرح سے جانوروں کی طرح زندگی گزارنا اسے مجبور ہو جاتا اور پھر آگے لکھے ہیں اور وہ اپنے اوپر کے ہونٹ ڈھانکے اپنے اوپر کے ہون ڈھانکے اس کا مطلب انگلیش میں اس کا ٹرانسلیشن یہ بھی ہے کہ وہ اپنے فیس کو جو ہے وہ کور کرے گا اسے ڈھانک کر رکھے گا اور یہ تیسرا کام ہے مقدس کا نام کہتا ہے جو اسے کرنا ہے اسے اپنے چہرے کو ڈھانک کر رکھنا ہے اور اگر آپ اس بات کو بھی سمجھ پا رہے ہیں چہرے کو کب چھپایا جاتا ہے یاد رہے یہ ایک طرح سے یہ بھی شرمندگی کی علامت ہے کہ جب اپنے چہرے کو چھپایا جائے ڈھاکا جائے جھکایا جائے مقدس کلام میں سے سو so پہلا کام اسے کیا کر رہے ہیں کلام کہتا ہے کپڑے کہ پھٹے ہوں بال بکھرے ہوں چہرے کو ڈھاک دیا جائے اور آگے کہے اور چلا چلا کر کہے ناپاک ناپاک اب جہاں چوتھی بات کلام میں نے کہتا ہے کہ اسے چلانا ہے اسے کسی کو دیکھ کر یہ ایک طرح سے الارم ہے کہ جب کوئی اس کے قریب آئے گا وہ چلا کر کہے گا کہ میں ناپاک ہوں مجھ سے فاصلہ بنا کر رکھو مجھ سے دور رہو اور آگے لکھے کہ پانچواں کام آگے لکھا ہے اور جتنے دنوں وہ اس بلا میں مبتلا رہے وہ ناپاک رہے گا اور لکھے پس وہ اکیلا رہا کرے اس کا مکان لشکر گاس سے باہر ہو تو یاد رہے جو اس شخص جو بلا میں مبتلا اس بیماری میں کور میں مبتلا ہو جاتا اسے لشکر گاہ سے باہر کر دیا جاتا وہ لشکر میں نہیں رہ سکتا کیا آپ سوچ پا رہے ہیں کہ جب کوئی شخص کور کی بیماری میں مبتلا ہوتا جب اس کے کپڑے چاک کر دیے جاتے یا کپڑے وہ چاک ہو جاتے اس کے بعد اس کے بال بکھرے رہتے اپنے چہرے کو ڈھانک لیتا ناپاک ناپاک کہہ کر چلاتا اور لشکر گار سے باہر نکال دیا جاتا اگر کوئی شخص میرڈ ہے شادی شدہ ہے اگر خدا نے اسے اولاد دی ہے اور اگر وہ شخص اس بیماری میں مبتلا ہو جاتا تو یہ سب کام اسے کرنے پڑتے اور اسے لشکر گاہ سے اس کے گھرانے سے الگ کر دیا جاتا اور پہلے کچھ پہل شاید کچھ دن اس کے اپنے اسے کھانے کے لیے کچھ دیتے لیکن آستہ آستہ وہ رفاقت اور محبت کا تعلق کہیں نہ کہیں ٹوٹ جاتا اور پھر وہ بے یار و مددگار علیدہ رہتا اور اس کا بدن آستہ آستہ گلنا شروع ہو جاتا اور وہ آستہ آستہ موت کی آغوش میں چلے جاتا تو جتنے دن وہ جیتا رہتا ایک طرح سے وہ زندہ لاش کہلاتا اور اپنے اوپر ماتم اور اپنے اوپر دکھ کا اظہار جو ہے وہ کرتا رہتا تو یہ وہ پانچ کام تھے جو اس بلا کی بیماری میں مبتلا ہو جانے کے بعد کسی شخص کو کرنے پڑتے اور اگر کوئی اس اصول کو توڑ کر شہر میں داخل ہوتا تو اس کی سزا واجب القتل بھی ہو سکتی تھی اب آپ زیادہ بہتر طور پر سمجھ پائیں گے کہ مقدس لوکا کی انجیل میں جب لکھا ہے دس کوڑی تو دس کوڑی دس ایک ساتھ غالباً اس کی بہتر وجہ یہی ہے کہ وہ جو سب ایک طرح کی بیماری میں مبتلا تھے کیونکہ یہ کوڑ کی بیماری ایک سے دوسرے تک منتقل ہو جاتی پھیل جاتی اس لیے یہ علیحدہ رہتے اور مقدس کلام کے, کے مطابق یہ دس ایک ساتھ تھے اور لکھا انہوں نے دور کھڑے ہو کر دور اس لیے کھڑے تھے کیونکہ انہیں قریب آنے کی اجازت نہیں تھی قریب آنے کی صورت میں ان پر حملہ کیا جا سکتا انہیں شریعت کے قانون کے تحت مارا بھی جا سکتا تھا لیکن سنسار کیا جا سکتا تھا اب مقدس کے نام میں لکھا ہے یہ دس کوڑی ہیں دور کھڑے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ ان کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں انہیں پتہ ہے ان کے بال بکھرے ہوئے ہیں انہیں پتا ہے انہیں اپنے چہرے کو ڈھاکا ہوا ہے انہیں اندازہ ہے وہ ناپاک ناپاک کہنا ہے انہیں پتا ہے وہ اپنے گھرانوں سے الگ ہیں لشکر سے باہر ہیں لیکن اس بے یار و مددگار اس حالت میں جب کوڑی جیتا کہلاتا مرنے کا گویا انتظار کر رہا ہوتا اس موت کی حالت میں ان تک خوشی کا یہ پیغام ملا کہ یروشلم اور اس کے گرد نما میں کوئی برپا ہوا ہے ایسا کہ جو اندوں کو آنکھوں کو وہ کر سکتا ہے جو کوڑیوں کو چلا رہا ہے جس کے ہاتھ کے نیچے زندگی ہے اور مردوں کو زندہ کرتا ہے اور اس کے بارے میں یہ بھی ہے وہ کوڑیوں پر ہاتھ بڑھائے تو کوڑی پاک ہو جاتی ہے وہ طاقت اور قدرت سے لبریز ہے اس کا نام یسو ہے تو کہیں نہ کہیں ان کے اندر یہ امید پیدا ہوئی کہ کوئی ایسا برپا ہوا ہے جو ہمیں اس روگ سے آزاد کر سکتا ہے جس کے ہاتھ کے نیچے ہم پھر سے بحال ہو سکتے ہیں ہم پھر سے اپنے گھرانے کو لوٹ سکتے ہیں ہم پھر سے زندگی جی سکتے ہیں ہم پھر سے واپس اس خاندان میں جہاں سے ہم نکالے گئے واپس جا سکتے ہیں کرام نے لکھا ہے امید کے ساتھ اس یقین کے ساتھ

رحم کر اے صاحب ہم پر رحم کر کلام میں لکھا ہے یسو نے وہیں سے کہہ دیا یسو نے کہا کہ یسو نے اس نے انہیں دیکھ کر کہا جاؤ اپنے تائیں کائن کو دکھاؤ اور ایسا ہوا کہ یاد رہے جب یسو نے کہا جاؤ اپنے تائیں کائن کو دکھاؤ تو یسو کے کہنے سے وہ ٹھیک نہیں ہوئے اب یسو نے کہا جاؤ اور جا کر کائن کو دکھاؤ اور کائن کے پاس جانے کا مقصد شہر میں جانا ہے کائن کو دکھانے کا مقصد حیکل کے قریب جانا ہے تو یاد رہے وہ ناپاک ہیں اس کی انہیں اجازت نہیں ہے لیکن کیونکہ اب یسو نے کہا ہے اے صاحب تیرے کہنے سے جال ڈالتے ہیں انہوں نے اب یقین کر لیا ان کوڑیوں نے بھروسہ کیا کہ یسو نے کہا ہے تو لکھا ہے انہوں نے یقین کیا اور وہ اپنے آپ کو قائم کو دکھانے کے لیے ایک طرح سے چل دیے اور کلام میں لکھا ہے اور جاتے جاتے پاک صاف ہو گئے پھر ان میں سے ایک نے یہ دیکھ کر کے میں شفا پا گیا بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا وہ دس ایک ساتھ تھے اور جب راستے میں جا رہے ہیں کلام میں لکھا ہے آستہ آستہ یہ ان کی زندگی میں وجود میں آیا کہ لکھے انہیں نظر ہی آ رہا ہے ان کا بدن کوڑ سے پاک صاف ہو رہا ہے وہ پہلے کی طرح پاک ہو رہے ہیں وہ اس ناپاکی سے آزاد ہو رہے ہیں اور کلام میں نے کہا ایک وقت آیا ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں اور جب ان کا بدن کوڑ سے پاک ہو گیا تو کلام میں نے کہا ان کی خوشی کی انتہا نہیں تھی کیونکہ وہ سمجھ گئے اب وہ پھر سے بحال ہو سکتے ہیں اب وہ پھر سے اچھا پہن سکتے ہیں اب وہ پھر سے بالوں کو سمیٹ سکتے ہیں انہیں سمجھ آگئی اب منہ چھپانے کی ضرورت نہیں رہی اب انہیں سمجھ آگئی کہ اب ہمیں ناپاک نپاک نا کہنے کی ضرورت نہیں رہی اور انہیں سمجھ اب ہم پھر سے لشکر گاہ میں رہنے کے قابل ہو گئے ہیں اور خوشی اور شادمانی کے ساتھ ایک دوسرے کو گلے لگا رہے تھے اور جھوم رہے تھے اور خوشی منا رہے تھے اور کلام نے لکھا ہے تب ایک نے کہا جس نے جس کے کہنے سے ہم نے شفا پائی آؤ اس کے حضور جائیں اور اس کا شکریہ ادا کریں تاکہ ہم اس کی نحمت اس کی محبت اور اس کی شفقت کو فراموش نہ کریں جب وہ ایک لوٹنے لگا تو کلام نے لکھا وہ نو جو شادمان تو تھے لیکن کلام نے لکھا وہ یسو کی اس رحم یسو کی اس فضل یسو کی اس بخشش کو فراموش کر کے آگے چل دیئے جس نے انہیں اتنی بلا کی بیماری سے محفوظ رکھا جس نے انہیں موت سے زندگی میں داخل کیا پاک کیا اور بحال کیا سچ یہ ہے کہ وہ اسے فراموش کر کے پھول گئے لیکن ایک جو لوٹا کلام میں لکھا ہے وہ تمجید کرتا ہوا لوٹا اور منہ کے بل یسو کے پاؤں میں گر کر اس کا شکر کرنے لگا اور دیکھا وہ سامری تھا لکھے منہ کے بل یسو کے سامنے گر گیا مجھے ایسا لگتا ہے اس کی آنکھوں میں آنسو ہوں گے اور یسو کے قدم میں جھک کر کہتا ہوگا خداون میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں میں مردہ تھا تو نے مجھے زندہ کر دیا وہ کہہ رہا ہوگا خداون دیکھ میں تو اچھا پہن نہیں سکتا تھا تو نے مجھ پر پزل کیا میرے بال بکھ رہے تھے لیکن اب تو نے مجھے انسانوں کی طرح جینا سکھایا میں شرمندگی کے ساتھ اپنے موں کو ٹھانکے ہوئے تھا تیرے فضل اور تیری محبت کے سب سے تیرے کہنے سے اب میں اس شرمندگی سے آزاد ہوا میں تو ناپاک تھا تیرے سبب سے پاک ہو گیا وہ یہ کہہ رہا تھا اے خداون دیکھ میں تو لشکر سے نکالا ہوا تھا تیرے تیری بدولت اب میں اپنے خاندان اور اپنے عزیزوں اور اپنے شہر میں بحال ہو جاؤں گا اور اس کا شکریہ ادا کیا خدا نے کہا کہ کیا یسو نے جواب میں کہا کیا کہ دسوں پاک صاف نہ ہوئے پھر وہ نو کہا ہیں کیا اس پردیسی کے سوا اور نہ نکلے جو لوٹ کر خدا کی تمجید کرتے پھر اس نے اس سے کہا اٹھ کر چلا جا تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا کلام میں پڑھ کر دیکھیں کہ یہ ایک شخص واپس لوٹا اور یہ خدا کی نظر میں پسندیدہ ہوا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس شخص نے نہ صرف جسم کی بلکہ اپنے روح کی صحت بھی خدا سے پائی لیکن وہ لوگ جو جسم کے اعتبار سے نو وہ انہوں نے جسم کی شفا تو پائی لیکن حقیقت میں اپنے روح میں اسی کوڑ کو لے کر وہ چلے گئے کلام خدا کا بندہ کہتا ہے میری جان خدا کو مبارک ہے اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر ذرا روحانی طور پر آپ اور میں اپنی زندگی پر غور کریں گناہ ایک ایسا کوڑ ہے جس کے سب سے آپ اور میں بھی سچائی یہ ہے کہ زندگی سے نکل کر موت میں چلے گئے جب ہم نے گناہ کیا تو کلام میں نے لکھا جو کوئی گناہ کرتا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے ہم موت کے سائے میں تھے اور سچ یہ ہے کہ ہمارے تن کا لباس پھٹ گیا کلام پڑھ کر لکھا ہے جب ہم باغی ادن میں تھے تو پاکیزگی کے لباس میں تھے لیکن وہ لباس جب گناہ کیا تو جاتا رہا اور ان کی آنکھیں کھل گئیں اور پھر تو مقدس کلام پڑھ کر دیکھیں لکھا ہے انہوں نے اپنے آپ کو چھپایا شرمندگی کی وجہ سے اور لکھا ہے پھر آخر کار وہ ناپاک ہوئے اور پھر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ انہیں لشکر خدا کی حضور سے باغی ادن سے باہر نکال دیا گیا اور پھر خدا ابن یسو وہ ہے جس کے سب سے ہم پھر سے ہم ہم پر روانی لباس ہم پر پھر سے ناپاکی سے راست پاکیزگی اور پھر سے موت سے نکل کر زندگی ہمیں یسو کے سب سے ملی اور یسو کے سب سے ہمیں گوڑ سے آزاد جو ہے وہ کیا گیا لیکن بہت آج بھی کم لوگ ہیں جو خداوند کی بخشش کو سمجھ کے کہ یسو وہ ہے جس نے ہمارے لیے قیمت ادا کی کلام میں لکھا تم اپنے نہیں بلکہ قیمت سے خریدے گئے ہو پس اپنے بدنوں سے خدا کا جلال ظاہر کرو بہت کم لوگ ہیں جو یسو کے فضل کو سمجھ کے اس کے پاس آتے اور اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ اس نے ہم پر رحم کیا اس نے ترس کھایا کہ آپ سمجھ پائے ہیں کہ گناہ کے کون کے ساتھ یادری جو زندگی گزار رہے ہیں وقت آئے گا وہ اس نیچے رہ کر ہلاک ہو جائیں گے لیکن وہ جو واپس لوٹے گا شکر گزاری کے ساتھ وہ یسوس مسیح میں جسم اور پھر روح کی صحت پائے گا تاکہ آدم والا پر جا سکے سو میں برخواست کروں گا کہ جب ہم آج اس پیسج میں سم نے سیکھا کہ جب کوئی بلا کی بیماری میں مبتلا ہوتا اسے کیا کرنا ہوتا اور گناہ وہ کوڑ ہے جس کی سب سے ہماری روحانی شخصیت تباہ ہو گئی ہم بے یار و مددگار تھے لیکن یسو نے ہم پر فضل کیا اور آج ضرور ہے ہم اس کے پاس آئیں اور اس کا شکریہ ادا کریں میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں یسو کے فضل سے ہاں ہم جسم کی صحت پاتے ہیں یسو کے سب سے ہم روح کی صحت پاتے ہیں اور ایک وقت آئے گا ہم اس آسمانی بارگاہ میں خدا کے زور پھر سے ضرور جا پائیں گے اور بحال کیے جائیں گے اور آئیے آج اس پیسج کو اپنے ساتھ لے کر جائیں کہ ہمیں خداوند کا شکریہ ادا کرنا ہے اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہیں کرنا جیسے وہ نو کوڑی خداونت کی نعمت کو فراموش کر کے بھول گئے کاش جب خدا ہم پر رحم کرتا ہے اور جو کچھ یسو نے ہم پہ کیا وہ تو سب سے بڑا رحم اور فضل ہے اس کے لیے تو شکریہ ہمیشہ ہی کرتے رہیں لیکن عام طور پر بھی روزمرہ کی زندگی میں خدا منہ میں زندگی، صحت، تولاد، گربہ، روزگار یہ سب جب دے رہا ہوتا ہے تو آئیے کیوں نہ ہم ان باتوں کے لیے بلا ناغا اس کے حضور چکے اور اس کا شکر کریں کیونکہ مقدس کلام میں کلسیوں دوسرا باپ اور اس کے ساتھیں ایک لکھا ہے بس مسیح اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ اور جس طرح تم نے تعلیم پائی ایمان پر قائم رہ کر خوب شکر گزاری کیا کرو تھوڑی نہیں خوب شکر گزاری کریں کاش شکر گزاری کا یہ خوبصورت پیغام اور بائبل سٹڈی کا یہ سیشن آپ کے لیے اور میرے لیے یقین تقویت اور برکت کا سب بنے خدا من آپ سب کے ساتھ ہو ضرور ہے کہ خوشی کا یہ پیغام دوسرے تو مچائیے کہ اگر آج بھی کوئی گناہ کے کوڑ میں مبتلا ہے تو کوئی ہے جو ہمیں اس بیماری سے آزاد کر سکتا ہے اور اس کا نام خدا کا بیٹا خداون یسو ہے جو آج بھی گناہ کے کوڑ کو پورے طور سے دور کر سکتا اور ہمیں بہار کر سکتا ہے خدا سب کے ساتھ